ਉਹ ਦੂਈ ਇੱਟੇ ਉੱਤੇ ਰੱਖੋ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਸਪੀਕਰ ਬਣਦੇ ਆ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰਕੇ ਇਮਾਮ ਬਾਰਗਾਹ ਤਸ਼ਰੀਫ ਗਿਨਾ ਇਲਾਮਾ ਮੁਹੰਮਦ ਅਬਾਸ ਕੁਮੀ ਸਾਹਿਬ ਆਫ ਲਾਹੌਰ ਕੋ ਖਿਤਾਬ ਕਰੇ ਨੇ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹਿ ਰਹਿਮਾਨ ਰਹੀਮ ਨਦੀ ਅਲੀਨ ਮਜ਼ਹਰ ਲਜਾਇ ਤਜਦਹੁ ਔਨ ਲਕਾਫ ਨਵਾਇਬ ਕੁਲਹੁ ਮਿਨ ਗਮਨ ਸੈਨ ਜਰੀ ਬੇਲੀਆ ਬੇਲੀਆ ਬੇਲੀ ਯਾ ਰੱਬਲ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਬਹਿਕਲ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਇਸ਼ਫੇ ਸਦਰ ਅਲ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਬਿਜ਼ੂਰ ਅਲ ਹੁਜਤ ਅਲ ਕੁਰ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਸੱਲੈ ਅਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਜਲ ਫਰਜਹੁਮ ਵਲ ਅਨ ਆਦਾਅਹੁਮ ਮਿਨ ਅਲ ਅਵਲੀਨ ਵਲ ਆਖਰੀਨ ਮਜਲਿਸ ਆਜ਼ਾਦੀ ਮਕਬੂਲੀਅਤ ਵਾਸਤੇ ਬਾਵਾਜ਼ ਬੁਲੰਦ ਸਲਾਵਾਤ ਬਾਬਾ ਜੀ ਮਰਹੂਮ ਦੇ ਦਰਜਾਤ ਦੀ ਬੁਲੰਦੀ ਵਾਸਤੇ ਵਾ ਆਵਾਜ਼ ਬੁਲੰਦ ਸੁਣ ਬਾਨੀਆਂ ਨੇ ਮਜਲਿਸ ਦੇ ਦੀਗਰ ਮਰਹੂਮੀਨ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਮਰਹੂਮੀਨ ਔਰ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਜਿਤਨੇ ਸਾਦਾਤ ਮੋਮਿਨੀਨ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਵਾਇਜ਼ੀਨ ਜ਼ਾਕਰੀਨ ਸ਼ੁਹਦਾ ਬਾਨੀਆਂ ਅਜ਼ਾਦਾਰਾਨ ਮਾਤਮੀਆਂ ਦੁਨੀਆਂ ਤੋਂ ਚਲੇ ਗਏ ਔਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਗਰੀਬ ਮੋਮਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਫਾਤਿਹਾ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਦਰਜਾਤ ਦੀ ਬੁਲੰਦੀ ਵਾਸਤੇ ਖਲੂਸ ਨਾਲ ਸਲਵਾਤ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲ੍ਹਾ أعوذ بالله من الشيطان اللين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أبي القاسم وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا صلوات ਮਾਸ਼ਾਅੱਲ੍ਹਾ ਇੰਤਹਾਈ ਪੁਰਤ ਅਕੀਦਤ ਔਰ ਪੁਰਤ ਰੂਹਾਨੀਅਤ ਮਾਹੌਲ ਹੈ ਹਰ ਚਿਹਰਾ ਜ਼ੀਰਕ ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਏ ਸਿਲਸਿਲਾ ਵੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲ੍ਹਾ ਤਵੀਲ ਹੈ ਔਰ ਇੱਕ ਅਜ਼ੀਮ ਹਸਤੀ ਦੇ ਇਸ਼ਾਲ ਸਵਾਬ ਦੀ ਮਜਲਿਸ ਹੈ ਮਾਲਿਕ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦਰਜਾਤ ਬੁਲੰਦ ਫਰਮਾਏ ਇਸ ਨਿਸਬਤ ਨਾਲ ਮੈਂ ਇੱਕ ਆਇਤ ਦਿਨ ਆਪਦੀ ਖਿਦਮਤ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਸੂਰਹ ਮੁਲਕ ਦੀ ਪਹਿਲੀਆਂ ਦੋ ਆਇਤਾਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਰਹਿਮਾਨ ਰਹੀਮ ਤਬਾਰਕ ਅੱਲਜ਼ੀ ਬਿਯਦਿਹਿ ਅਲ-ਮੁਲਕ ਬਾਬਰਕਤ ਉਜ਼ਾਤ ਜਿਸ 'ਤੇ ਕਬਜ਼ਾ ਹੈ ਕੁਦਰਤ ਜੋ ਮੁਲਕ ਵਹੁਵਾ ਅਲਾ ਕੁੱਲ ਸ਼ੈਨ ਕਦੀਰ ਔਰ ਉਜ਼ਾਤ ਕੁੱਲ ਸ਼ੈ 'ਤੇ ਕਾਦਿਰ ਅੱਲਜ਼ੀ ਖਲਕ ਅਲ-ਮੌਤ ਵਲ-ਹਯਾਤ ਉਜ਼ਾਤ ਹੋਏ ਜਿਸਨੇ ਮੌਤ ਅਤੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਪੈਦਾ ਕੀਤੇ ਸਿਲਸਿਲੇ ਮੌਤ ਹਯਾਤ ਜਾਰੀ ਫਰਮਾਏ ਕੋਈ ਆ ਰਹੇ ਕੋਈ ਜਾ ਰਹੇ ਦੁਨੀਆਂ 'ਤੇ ਆਉਣਾ ਵੀ ਬੰਦੇ ਦੀ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਦੁਨੀਆਂ ਤੋਂ ਜਾਣਾ ਵੀ ਬੰਦੇ ਦੀ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਨਾ ਦੁਨੀਆਂ 'ਤੇ ਆਉਣਾ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਹੈ ਨਾ ਦੁਨੀਆਂ ਤੋਂ ਜਾਣਾ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਹੈ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਮੈਂ ਆਕਿਤ ਮੁੜ ਦਰਮਿਆਨੀ ਜੁਮਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਖਿਦਮਤ ਪੇਸ਼ ਕਰਨਾ ਨਾ ਆਉਣਾ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਨਾ ਜਾਣਾ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਅਤੇ ਗੱਲ ਦਿਲ 'ਚ ਲਿਖ ਲਓ ਮੁੜ ਦਰਮਿਆਨੀ ਹਿੱਸਾ ਵੀ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਗੁਜ਼ਾਰਨਾ
ਉਸੇ 'ਚ ਹੀ ਆਪਣੀਆਂ ਮਰਜ਼ੀਆਂ ਨਹੀਂ ਚੇਂਜ, ਆਉਣਾ ਵੀ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਜਾਣਾ ਵੀ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ, ਅਤੇ ਦਰਮਿਆਨੀ ਜਿਹੜਾ ਹਿੱਸਾ ਹੈ ਇਸੇ 'ਚ ਵੀ ਮਰਜ਼ੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਚਲਸੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਸਾਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਖਲਕ ਹੋਈ। ਖਲਕਲ ਮੌਤ ਵਾਲ ਹਯਾਤ, ਉਸਨੇ ਮੌਤ 'ਤੇ ਜਿਹਨੇ ਖਲਕ ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਗੋਂ ਵਜ੍ਹਾ ਖੁਦ ਦੱਸੀ, ਸੋ ਕਿਉਂ ਅਲੀ ਯਬ ਲੋ ਵਕੁਮ ਅਯੁਕੁਮ ਆਸਨ ਅਮਲਾ, ਤਾਂ ਕਿ ਵੇਖ ਲੈ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੇ 'ਚੋਂ ਸੋਹਣੇ ਅਮਲ ਕੌਣ ਕਰਦਾ, ਆਸਨ ਖੂਬਸੂਰਤ ਅਮਲ ਕੌਣ ਕਰਦਾ। ਇੱਕ ਮੌਤ ਇੱਕ ਜ਼ਿੰਦਗੀ, ਅਸਾਂ ਦਿਆਂ ਜਿਹੜੇ ਕਫਨ ਪਾ ਕੇ ਕਬਰਾਂ 'ਚ ਟੁਰ ਗਏ ਉਹ ਮਰ ਗਏ, ਜਿਹੜੇ ਟੁਰ ਫਿਰ ਰਹੇ ਮਲਕ ਸਾਹਿਬ, ਮਾਰ ਸਾਹਿਬ, ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ, ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ, ਮਖਦੂਮ ਸਾਹਿਬ, ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ, ਅੱਲਾ ਜਾਣੇ ਕੀ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜੇ ਟੁਰ ਫਿਰ ਰਹੇ ਇਹ ਜ਼ਿੰਦਾ। ਮੈਂ ਮੁਤਮੰਨੀ ਹਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਤੁਹਾਡੇ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚੀ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਚਿਹਰੇ ਤੋਂ ਰੱਦ ਅਮਲ ਮੈਨੂੰ ਮਹਿਸੂਸ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਫਿਰ ਇੱਕ ਫਰਿਆਦ ਆ ਜੀ, ਅਸਾਧੇ ਜਿਹੜੇ ਕਫਨ ਪਾ ਕੇ ਕਬਰ 'ਚ ਟੁਰ ਗਏ ਮਰ ਗਏ, ਜਿਹੜੇ ਟੁਰ ਫਿਰ ਰਹੇ ਕੀ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਜ਼ਿੰਦਾ। ਹਕੀਕਤ ਇੰਜ ਨਹੀਂ, ਹਕੀਕਤ ਇੰਜ ਨਹੀਂ। ਕਈ ਐਸੇ ਜਿਹੜੇ ਕਬਰਾਂ 'ਚ ਟੁਰ ਗਏ ਨੇ ਹਨ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਜ਼ਿੰਦਾ, ਕਈ ਐਸੇ ਜਿਹੜੇ ਕਬਰਾਂ 'ਚ ਟੁਰ ਗਏ ਹਨ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਜ਼ਿੰਦਾ। ਇਸ ਜੁਮਲੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਮਰਹੂਮ ਮਗਫੂਰ ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਅਕੀਦਤ ਪੇਸ਼ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ, ਬਈ ਭਾਵੇਂ ਟੁਰ ਗਏ ਹਨ ਤਾਂ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਜ਼ਿੰਦਾ ਨਾ। ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਜ਼ਿੰਦਾ, ਕਈ ਐਸੇ ਜਿਹੜੇ ਕਬਰਾਂ 'ਚ ਟੁੱਟ ਗਏ ਹਨ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਜ਼ਿੰਦਾ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਮਿਸ਼ਨ ਜ਼ਿੰਦਾ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਸੋਹਣੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਜ਼ਿੰਦਾ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਸੋਹਣੀਆਂ ਮਜਲਿਸਾਂ ਜ਼ਿੰਦਾ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸੋਹਣੇ ਅੰਦਾਜ਼ ਜ਼ਿੰਦਾ, ਹਾਂਜੀ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਜ਼ਿੰਦਾ। ਅਤੇ ਯਾਦ ਰੱਖੋ, ਗੱਲ ਪਕਾ ਲਓ, ਅਤੇ ਲੱਖਾਂ ਐਸੇ ਜਿਹੜੇ ਟੁਰ ਫਿਰ ਰਹਿਣ, ਠਾਠ ਬਾਠ ਹੀ ਬੜੀ ਹੈ, ਟੋਰ ਟਾਰ ਹੀ ਬੜੀ, ਲੇਕਿਨ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਵੀ ਮੁਰਦਨ ਅਤੇ ਅਹਿਲੇ ਬੈਤ ਦੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਵੀ ਮੁਰਦਨ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਹਿਸ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ, ਇਤਨਾ ਜੁਮਲਾ ਇਤਨਾ ਹੀ ਦੱਸਣਾ ਹੈ, ਜ਼ਰਜ਼ੇ ਨੇ ਫਿਰ ਬਿਠਾ ਲਓ। ਕਈ ਟੁਰ ਗਏ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਜ਼ਿੰਦਾ, ਕਈ ਚੱਲ ਫਿਰ ਰਹੇ ਲੱਖਾਂ ਅਰਬਾਂ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਵੀ ਮੁਰਦਾ, ਅਹਿਲੇ ਬੈਤ ਦੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਵੀ ਮੁਰਦਾ। ਤੁਹਾਡੇ ਜੇ ਮੈਂ ਕੰਮ ਲਾ ਰਿਹਾ, ਤੁਸੀਂ ਅੱਗੇ ਦੋਸਤਾਂ ਦੇ ਜ਼ਿੰਮੇ ਲਵਿਆ ਹੈ ਵੀ ਅੱਜ ਰਾਤੀ ਮਜਲਿਸ ਮੁੱਕ ਜਾਏ, ਘਰ ਪਹੁੰਚ ਜਾਓ ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਇੰਝ ਕਰਕੇ ਸੌ ਨਾ, ਤਾਂ ਮੇਰੀ ਪਹਿਲੀ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਤੁਹਾਡੇ ਜ਼ਿਹਨ 'ਚ ਫਿਰੇ ਅਤੇ ਇਹ ਗੱਲ ਤੁਹਾਡੇ ਜ਼ਿਹਨ 'ਚ ਆ ਜਾਏ ਵੀ ਕਈ ਐਸੇ ਜਿਹੜੇ ਟੁਰ ਫਿਰ ਰਹਿਣ ਹਨ ਮੁਰਦਾ, ਕਈ ਐਸੇ ਜਿਹੜੇ ਚਲੇ ਗਏ ਹਨ ਜ਼ਿੰਦਾ। ਇੱਥੇ ਆਪਣੇ ਇੱਥੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛਣਾ ਹੈ ਮੈਂ ਕਿਹੜੀ ਸਾਫੇ 'ਚ ਖੜਾ। ਸੱਚੀ ਗੱਲ ਇਹਨੇ, ਬੰਦਾ ਬੰਦੇ ਤੋਂ ਛੁੱਪ ਸਕਦਾ, ਜ਼ਮੀਰ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਛੁੱਪ ਸਕਦਾ। ਬੰਦਾ ਬੰਦੇ ਤੋਂ ਛੁੱਪ ਸਕਦਾ ਨਾ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਤੋਂ ਛੁੱਪ ਸਕਦਾ, ਤਾਂ ਹੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਇਹ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਇਸ ਇਹ ਮੋੜ 'ਤੇ ਰੋਕ ਰਿਹਾ ਇਸ ਕਿ ਆਪਣੇ ਆਪ ਕੋਲ ਪੁੱਛਣਾ, ਇੱਥੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਦਿਆਨਤ ਨਾਲ ਜ਼ਰੂਰ ਪੁੱਛਣਾ ਕਿ ਮੈਂ ਕਿਹੜੀ ਸਾਫੇ 'ਚ ਖੜਾ। ਕਿਆ ਐਸੀ ਸਾਫੇ 'ਚ ਖੜਾ ਜਿੱਥੇ ਮੇਰਾ ਨਾਂ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਰਾਸੀ, ਜਾਂ ਖੁਦਾ ਨਾ ਖਾਸਤਾ ਐਸੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਖੜਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਮਰ ਜਾਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੇਰਾ ਕਿਸੇ ਨਾਂ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ। ਲਓ ਜੀ, ਕੰਮ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ ਤੁਹਾਡੇ ਜ਼ਿੰਮੇ। ਅੱਲਾ ਨੇ ਸ਼ਾਇਦ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਮੈਂ ਮੌਤ ਤੋਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਸਿਲਸਿਲਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੇ, ਮੈਂ ਵੇਖ ਰਿਹਾ ਤੁਹਾਡੇ 'ਚੋਂ ਸੋਹਣੇ ਅਮਲ ਕੌਣ ਕਰਦਾ। ਲਫ਼ਜ਼ ਆਸਨ ਹੈ, ਆਸਨ ਆਸਨ ਅਮਲ ਕੌਣ ਕਰਦਾ। ਅੱਲੇ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਮੈਂ ਵੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਤੁਹਾਡੇ 'ਚੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅਮਲ ਕੌਣ ਕਰਦਾ। ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ, ਅਕਸਰ ਨਹੀਂ, ਜੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਤਲੂਬ ਹੁੰਦੇ ਤਾਂ ਲਫ਼ਜ਼ ਹੁੰਦਾ ਲਈ ਯਬ ਲੋ ਵਕੁਮ ਅਯੁਕੁਮ ਅਕਸਰ ਉਹ ਅਮਲ ਆ, ਅਕਸਰ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਕੀ ਲਫ਼ਜ਼ ਹੈ? ਆਸਨ, ਅਕਸਰ ਮਾਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਆਸਨ ਮਾਨਾ ਸੋਹਣੇ। ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ, ਕਰੀ ਸੋਹਣੇ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਅੰਦਾਜ਼ ਬਦਲ ਕੇ ਆਖੂੰ, ਤੇ ਕੀ ਪਿੱਛੇ ਹੋਇਆ? ਕਰੀਮ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਕਦਾਂ ਆ ਕੇ ਵੀ ਹਜ਼ਾਰ ਰਕਾਤ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਨਾ ਪੜ੍ਹ, ਪੜ੍ਹੀ ਪੰਜ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਪਰ ਪੜ੍ਹੀ ਸੋਹਣੀਆਂ।
میں تن کہہ دا کہ سارا سال روزے رکھ نہ رکھ رکھی ایک مہینہ ماہ رمضان دا پر رکھی سونے کدن تنا کہ ہر سال حج تے جا نہ جا زندگی چ کری ہکو آج پر کری سونا کری آسن آسن عمل مطلوب ہے کیا خوبصورت ہے اصل طالب علم بندے ہاں جاندی کچھ نہیں جڑے بڑے پڑھے لکھے لوگ ہوسن وہ آسن عمل چ بہت کچھ شاخاں کٹ سن ترے گلاں دس تو میں بھی سمجھیا آسن عمل تو اللہ دے آکھنا کہ میں نے یہ دیکھنا ہے کہ تم میں سے حسین عمل کون کرتا ہے اس چوں ترے گلاں تے میرے جے طالب علم بھی سمجھیا تواڈے تے پہنچا دینا ایک گل تے سمجھ آ رہی ہے بے کثیر نہ آکھنا تے حسین آکھنا اس گل دا اے اشارہ ہے کہ قیامت دے دیہاڑے کئی ایسے ڈھیر عمل ہو سن جڑے کم نہ آسن عمل بہو حسین کسے پوچھنا ہی نہیں بھی اے دیوچ کی اے دیوچ کی ایک ہی گل سمجھ آ رہی ہے دوسری یہ سمجھ آ رہی ہے کہ ایک ہے عمل ایک ہے حسن عمل عمل اور شے حسن عمل اور شے ایک ہے نماز ایک ہے حسن نماز ایک ہے روزہ ایک ہے حسن روزہ ایک ہے حج ایک ہے حسن حج یہ گل سمجھ آ رہی ہے عمل اور ہے اور حسن عمل اور ہے تیسری گل یہ سمجھ آ رہی ہے کہ جب تک عمل دے نال حسن عمل ہونا نہیں عمل قبول نہیں عمل دے نال حسن عمل نہیں ہونا عمل قبول نہیں اس تے قرآن مجید دی آیتاں بھی موجود ہیں اس تے حدیثیں موجود ہیں اس تے تاریخی شواہد بھی موجود ہیں حکات پڑھ دینا جی سورت غاشیہ دی اللہ فرمید آملت الناصبہ تسلا نورن حامیہ کئی ایسے عمل کرنے والے جو عمل کر کر کے تھک گئے عمل کر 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 کے ایک پھر آدھا تو سبھی نال آکھ لو عمل کر کر کے تھک گئے نتیجہ تسلا نارن حامیہ وہ جہنم کی آگ میں جلیں گے کیونکہ عمل ہے بچ حسن عمل کو دویت پڑھ دینا اللہ اکبر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ زندہ باد مردہ باد بے شمار بے شمار یا علی یا علی یا حسن عمل جی کیا حسن عمل آیت ہے لیبلوکم ایوکم آسن دیکھنا چاہتا ہوں حسین عمل کون کرتا ہے سونے عمل کون کرتا ہے مطلب کثیر مطلوب نہیں حسین مطلوب ہے سمجھ آ رہی کثیر ہونے تے کم نہیں آنے عمل اور شاہ حسن عمل اور شاہ عمل دنال حسن عمل ہونا نہیں عمل بیکار ہے پوچھنے کسی نہیں حکایت پڑی دو ہی پڑھ دیں اللہ فرمائے حل ننبیوکم بالاکثرین اعمالا قرآن چاہے مالک میں تمہیں بتاؤں وہ لوگ کچھ عمل کے لحاظ سے خسارے میں ہیں عمل کیتی جا رہے ہیں لیکن نقصان ہے عمل کیتی جا رہے ہیں لیکن گھٹ ہے خسارہ ہے عمل تو عمل عمل تو عمل لیکن خسارہ ہے کیوں کہ ان کے پاس عمل ہے اور حسن عمل نہیں ہے لو یہ دو مثالہ اور اجازت دو ایتا تو پڑھ لیے نا حدیث اللہ پاس نہیں ویندہ تاریخی شواہد پیش کرتا سیرت نا چاہتا اچھا ضرورت پڑھنا امام زین العابدین علیہ السلام انہاں دی جیڑی کتاب چالو نا چھوٹی تو بڑی ساری جیڑی چالو اے واقعہ تو ضرور لکھے ہو سی کہ جناب حج تے تشریف لے گئے کتے نال جناب دے صحابی ہے صحابی نے جو میدان عرفات جو ویکھی نا حاجیاں دی کثرت او دے منہ نکل گیا یا مولا ہی
یا سیدی ما اکثر الحجیج، اے مولا کتنے حاجی، اے مولا اتنے حاجی. کثیر لفظ ہے بالکل، اس سے کوئی مولا دا اونجا جواب. اس آخر ما اکثر الحجیج، مولا کتنے حاجی. امام ایتھے ہتھ رکھ اللہ لا ما اقل الحجیج و اکثر الزجیج، حاجی تھوڑے شور دے رہے. حاجی تھوڑے شور زیادہ ہے. اڑو مسکین ساڈے جی آئی اتڑپ گیا، مولا کمال ہے، گھر چھوڑی وے دین، خرچے کیتی وے دین، احرام بدھی وے دین، طواف بھج بھج کے، سعی بھج بھج کے، منا بھج بھج کے، عرفات بھج بھج کے، عمرے تو عمرہ بھج بھج کے، باتاں دے کر دین، ساری سار رات جاگ دین، طواف تو طواف، طواف تو طواف، حجر اسود دے بوسے دے، مولا بھج بھج کے عمل دے کر دین، حاجی نہیں ہیں. فرمایا تال ادھر آؤ، ایتی انگلی درمیان چو ایک، ایتی ایک سبق پکا لے. اسا امام اسے نہ من دیا جڑا انگلی دے اشارے نال ہر کہن دی حقیقت ظاہر کر چھوڑے. این جو کیتا نا مولا این، او سا کہ مولا ہاتھ ہٹاؤ، او مولا ہاتھ ہٹاؤ، او مولا ہاتھ ہٹاؤ. کیوں؟ او سا کہ مولا اج انسان ہی تھوڑے ن وچ، انسان ہی تھوڑے ن موڑ تڑ پیا. اس کے مولا کمال ہو گئی، وجہ گھر چھوڑی ودن، طواف کر رہے ہیں، عبادات کر رہے ہیں، عبادت تو عبادت، نفل تو نفل، طواف تو طواف، مولا عبادات کر رہے تھے، حاجی نہیں ہیں. مولا دی زبان تو نکلے جملہ، لئن قلوبہم خالیت عن ولایتنا اہل البیت. ان کے دلوں میں ہماری ولایت نہیں. ایک جملہ تو ادھا ترجمہ کر لیا میں بدل کے اپنے اندازے دا، مولا فرما رہے ہیں حسن یقینا ان کے پاس حاج ہے، حسن حاج نہیں ہے. یعنی حاج ہے، جو حسن حاج ہے وہ نہیں. لو جی دیکھ روایت اور پڑھ دینا تھی بس، اجازت پھر سونا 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 خطاب میرے سامنے بڑے پر لطف بیٹھے ہو تو اس سے اللہ زندگی دراز کرے، اس تو انج کرن ہی نہیں دینا. مردر آج ہاتھ کپڑے رکھ کے بکھیا ہے میں نے راندے سامنے، ٹھیک ہے. میں تو چونکہ اضافی لفظاں دا بالکل قادی نہیں، نہ عادت بنائی ہے، گل جاری رکھنی تھوڑے تک پہنچانی ہے. ہاں جی اللہ نے کیا مطلوب ہے جی؟ آنکھو خوبصورت عمل، حسین عمل. اللہ تعالیٰ ہور حسن عمل وکھاوا. سبت بن جوزی دی روایت ہے، حالانکہ محب اہل بیت نہیں ہے، دو سبت مجوزی ہیں، ایک محب اہل بیت ہے، اے جتی اے روایت ہے وہ محب اہل بیت نہیں ہے، لیکن اللہ دا چونکہ وعدہ ہے، حق کلمی چون نکل دے، حق زبانی چون نکل دے، حق کلمی چون ہی. سبت مجوزی دیکھ روایت ہے، او جناب سنو تو میں اجازت، میں نو بابا جی دعا کرے سن، میں نو بڑا پیار کر دیا اللہ دل جاتا. سبت مجوزی آ دے کہ کان رجلون یہج کل عام، میں عربی نال پڑھتا چل سا. ایک آدمی ہے جن ہر سال حج تے جان دی عادت ہے، ہر سال حج تے، ہر سال حج تے، بھائی ہر سال حج تے. کئی بندے میں بھی جاندا جے چالی چالی حج تے تپڑے کھلوتے، میں بھی جاندا ہر سال حج تے. اج کل دا زمانہ نہ پاسپورٹ تے ویزا تے گئے، وہ تے دور نہیں جناب، وہ نو مہینے گھر رہے، ترائے مہینے سفر گزارے. ہوں اگے روایت شروع ہوتے، وعدے کہ کانا یذہب الی الحج سنتا، ایک سال وہ حج تے روانہ ہے، اپنا ذات دے رہا ہوتے کول ہے، تو ایک بستی جو گزریا نا، فرا امراتا، اسے خاتون مستور ڈٹھی، پردے دار، سر تو لے کے پیر تک حجاب برقہ مبرقہ تھا، پردے دار، جس ایک مردہ مرغی یا مردہ بطخ، دو روایت ہیں، دجادہ تن میتہ تن یا بطہ تن میتہ تن، جا کے اس نے این کر کے برکے چھپائی ہے. اس روایت تو سنا، حسن عمل مد نظر رکھ کے سننا ہے، حسن عمل کیویں سننا جی،
حسن عمل کسے کہتے ہیں؟ اللہ نے عمل مطلوب ہے کیسا؟ ایتھے اس چائی تے حاجی دی نظر پہ گئی، اتفاق، یہ سبب ہی اللہ بنایا، حاجی دی او دے ذہن وچ 30 طور تے 30 خیالات دوڑے، 30 پتلی کتنے 30 ادھے، اس بی بی دا برقع دلالت کر دے کہ بی بی مسلمان ہے، جیڑی پردے دی اتنی پابند ہے، ان یقیناً پتہ ہے کہ مردار حرام ہے، اس پردے دار بی بی نے یہ مردہ چھوٹا جا جانور کیوں چایا؟ یہ سوالات تیزی نہ ہوتے ذہن دوڑے، پھر تواڈی ساڈی ایک معاشرتی فطرت ہے کہ اجنبی خاتون کولو راہ ہی نہیں اساں پوچھ دے، اجنبی خاتون کولو ازا مسافر لوگ ہاں کہتے نہیں پتہ لگتا، تو بیبیاں گزر دی من تو ہمت نہیں پوندی نہ تے کول پوچھئے، باویں اما آ کے پوچھئے یا باجی آ کے پوچھئے اساں نہیں پوچھ سکتے، او معاشرت منع کر دی ہے نا، اجنبی خاتون نال گل بندے نہیں کرتے، لیکن ہمت کر گیا، ہوں جی گل کی میں تو انج سنانی، او کھلوتی بی بی حاجی دے قدم روک گئے، چہرہ اتھے چہرہ اتھے، السلام علیکم یا مت اللہ، بی بی میرا سلام، تو میں نظر آواں نہ آواں حاجی نظر آنا چاہیے، میں بھی شک نہ آواں حاجی ضرور نظر آئے، تھے گل ہوندی نظر آئے، اتھے چہرہ او بی بی کھڑی، السلام علیکم یا مت اللہ، مائی میرا سلام، علیکم السلام یا عبداللہ، بندہ خدا تیرے تے میرا سلام، بی بی انت مسلمہ، مائی تو سے مسلمان ہو؟ نعم مسلمان، اما قرات القرآن؟ بی بی تو سے قرآن نہیں پڑھے؟ قرات پڑھے، اما تعلمین ان المیتت حرام علی المسلمین؟ بی بی تو نہیں پتا کہ مردار مسلمان دے حرام ہے؟ ادی نام یہ بھی جان دیا، یہ بھی تے میں بی بی پوچھ سکتا کہ لے ماں خاص دیا دل میں تا چھوٹا جا مردہ جانور تو کیوں چاہے؟ اتے روایت دے لفظ نے فزافرت زفرتن، اس بی بی در برکے جو ٹھڈا سا نکلیا، اتنا ٹھڈا سا آجیے دے میں معلوم ہوں دے روح نکل دیئے تھی، اس بی بی نے جملہ کیا تواڈی خدمت جا دیا، ادی کن تو ارد تو این یکونا حاضل امرو سرن و بینی و بین اللہ، ادی میں چاندی ہم کے گال میرے تے اللہ دے درمیان رہی ران دی، میں چاندی ہم کے گال میرے تے رہی ران دی، تے کسے جہان کسے بندے نے پتا نہ لگ دا، تین لے اے ویک مسلحت، میں پہلے گزر ونجا توں لگ ونجا نہ ہمت کریں، ہاں یہ سارے سبب بن گئے، تے ہون جڑے بی بی جواب دیتا ہے سیب تے بن جاؤ جی روایت نے تے حسن عمل ذہن وچ رکھیا ہے، میں یہ چاہتی تھی کہ جی عمل میرے اور اللہ کے درمیان راز رہتا، پوچھ لیا جواب دینی ہاں، ادی انا من ذریت رسول اللہ، میں سیدادی ہوں، ولی سلاس و بنات ترے میری دیاں، ماں اندنا شہ ساڑھ گل کوئی شہ نہیں جدن میں زندگی روان رکھ سکا، اگلا جملہ آج لکھے ہے دس دیوان جی، اد یہ جیڑا میرے اندر خون نے او میں ہاتھ پھیلاون دی اجازت نہیں دیندا، جیڑا میرے اندر خون ہے نا او میں کسی دے سامنے ہاتھ پھلان دی یعنی بھیک دی اجازت نہیں دینا، منگنا نہیں کسی کو لوں، تے تے لے ویک ہونے پوچھئے ہی تے میں ترائے میریاں دیاں تے میریاں دیاں فاقے دی وجہ تو موت تے جھک چکی، میں گھروں نکلی ہیں برکہ پا کے بھی ناندی کی میں جان بچاوا، اتھی آئی ہیں میں اے جانور رٹھا، ادو قرآن مجید دی آیت پڑی فمن اضطر غیر باغ ولا عاد، اس آیت میں گنجائش دیتی ہے جان بچا،
میں اس واسطے چاہیے. ابن جوزی دے لفظ نے ساحل حاج حاجی دی چیخ نکل گئی. تہاڈے چہرے تے ہلکے کی لہر دوڑی ہے جس تے سنے او دے چہرے تے لہر میں محسوس کر لی. دی میں کی چھاجی چیخ نکلی اج اتری حاضر بیتا اما بی بی امت اللہ یہ مردار سٹ اللہ دے ناتے فٹ کرے زمین پھٹ نہ جائے آسمان ڈہ نہ پوے اس کو پھینک دو. حاجی ایس جیب اے جیب اے جیب جتنا کچھ اس کو اپنا زاد راہ خرچہ آئی سارے پیسے کٹ کے اپنی اکھ بند کر کے ایسی آزادی دے پیرنج رکھ دیتے لے اما میں جیب خالی کی تھی کھلوتا تا سارے پیسے تو لے جا اپنی زندگی گزار. میں تقریر ٹھیک پہ کر دا میں تو ٹھیک ہے کرے سن کل یاد ہو رہی میں او گناندے کو دعا لینا جانا جنہ دی روح اتھے موجود ہے اور جنت میرے اس دعا کر سن کی جی پیسے حاجی نے دے دیتا سارے مائی دعا دے کے ٹر گئی لا ہن تواڈے کول سوال ہے کہ ہن حج تے جا سکدا ایک بندے نہیں آ کے سارے جا کو جا سکتا نہیں جا سکتا کیوں زیادہ راہ نہیں ہے زیادہ راہ خرچ نہیں ہے. ہوں اگلی گل ویکو اس بندے دا صرف بیٹا غور نہ اس بندے دا صرف ویکنا کسی کو قرضہ بھی تو لے سکتا ہے گھروں جو ٹرے ہو جائے اس راہ تے آندا وہدا تو ہے ہی نہ بندے کئی واقع بھی ہو سوس نہ ہی مانگ سکتا قرضہ مانگ سکتا ہے نہیں تو این کرے سو تو مانگ سکتا ہے لیکن اندر لے روٹی سکنا کرسا منگسا نا اج سارا دن تہاڈا ذہن وچ گل پھیلے گی پھرے گی کرسا منگسا نا تو او پچھ بھی توں گھروں ویلا ٹریا ہوں نہیں تو جواب کرسا جو منگا میں نے کچھ پیسے دے تو اگر توں گھروں خالی ٹریا ہوں ہن مر دو گلاں ہو سن یا جھوٹ بولنا پوسی بھائی چوری ہو گئے نا پیسے جھوٹ بولنا نہیں یا ایک گل دسنی پوسی تو ایک گل کسی نے دسنی نہیں ایک میں آخو نا ول پڑ آخو کے میں اپنے لطف پیا دا کی کرنا پوسی جی وہ سوال کر سی قرضہ مقصد نہ تو کی کر سی بابا جی سوال تو خالی ٹریا ہوں مر دو گلا جی ایک سی یا جھوٹ بولنا پوسی بھائی ڈاکو پہ گئے یا لٹے آ گیا یا چوری ہو گئی جھوٹ بھی نہیں بولنا یا اے گل دسنی پوسی بھی سی آزادی نہیں دیتے یہ گل بھی کسی نہیں دسنی اپنے دل کے درمیان رکھنی ایسا کہ اے بوا تبا منگنا تو ہے نہیں منگنا نہیں مڑا تو پچھا بھی جلدی نہیں ہٹنا پچھا بھی جلدی بھی جلدی ہٹ وجہ تو بندے پوچھتے ہیں کیوں حج تو کیوں گیا مڑ گل دسنی پو سی تو گل کسی نے دسنی نہیں لو جی وہ سوچا بھی دسنی کسی نے ہے نہیں راز رکھنا دو دڑے دے کول دو دڑے دے کول دو دڑے رستے پچھا جا اور دوستاں کول راندا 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 دوستاں کول راندا اے اس راتی گھر پہنچیا جدن اس گاؤں دے حاجیاں ولنا آئی ادھی رات گھر آ گیا جی بالکل اختتامی مراحل حسن عمل یاد رکھنا پھر زندگی بھر یہ رات گھر آ گیا جی صبح حاجیاں آمن آئی تسا اپنے حاجیاں نو لینے ایئرپورٹ تے ویندے ہو جی اسٹیشن تے ویندے ہو جی کم از کم ایتھے لگے ویندے ہو یا باہر نکل کھلوندے ہو انجے یہ گاؤں دے بندیاں نال ادوں ہو کے حاجیاں دے استقبال واسطے باہر نکلیا ہن نقشہ بنا لو تو پھر لطف لو یہ بھی بچے حاجی بندے نے کھلوتا اگو حاجی آ رہا ہے تو حاجی ان کی مل دو انج کر کے اے جی بھج کے حاجی نے ملے آئے اد اللہ تو حج مبارک کرے ابن جوزی جے بندہ لکھتا ہے اس کو ان آخے اللہ تینوں بھی حج مبارک کرے اس کے اللہ تعالی حج مبارک کرے اس کیا کیا اللہ تینوں بھی جھوٹا تو ہے ہی نہیں اس کا میں تو اس سال حج تے نہیں گیا
میں سال حج تے نہیں گیا، میں سال حج تے نہیں گیا، دل کردا کہ میں دراں میں سال حج تے نہیں گیا، اس لدا قبال نہیں ہوگی، تو طواف ساڈے نال ہے، عرفات ساڈے نال ہے، منا ساڈے نال ہے، مزدلفہ ساڈے نال ہے، ہر جگہ دی عبادتاں کیتی نہیں ساڈے نال، ہر جگہ دی عبادتاں کیتی نہیں ساڈے نال، تے ایک جملہ اور وی ہے تو بڑا پڑھ لو، تھے ادھر ویکھ کے آدن میں ساڈے لے ویداں ساڈے نال گلاں نہ کرے ویدتا ہوں نا گلا نہ ہوں بھائی اسی گل کا ڈٹے رہا میں نہیں گیا تو نو تھائیں اسی گل تے پریشان گھر آئے راتی جو ستے گل سیر نکلدی نہیں میں حج تے گیا نا حج یا تو موجود ہوں اے راتی ستا فرعا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فی المنام رسالت ماب دی راتی زیارت ہوئی اس مشرف ہویا زیارتوں تے سلام سلام یا رسول اللہ لکھ لکھ سلام یا رسول اللہ لکھ لکھ سلام میری جان قربان یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ حضور فرمائے لمان تا متفکر پریشان کیوں ہیں اس کہ مولا میں حج تے گیا نہیں حاجی ادن تو موجود ہوں مولا میں حج تے گیا نہیں حاجی ادن تو موجود ہوں میں حج تے گیا نہیں حاجی ادن تو موجود ہوں حضور فرمائے قد آسنتا الہ بنتی تے میری ایک دھی تے کیتا احسان بسم اللہ جناب سر بسم اللہ بسم کدا سنت اللہ بنتی تے میری ایک دھی تے کیتا احسان ان اللہ خلق ملک نلا صورت کا یہجوان کلا یوم القیامہ اللہ تیری شکل و صورت ایک فرشتہ پیدا کیتے جڑا قیامت تک تیرے تو حج کردا رہا سی ہن چاہے حج تے جا تے چاہے حج تے نہ جا اللہ کے فرمایا میں موت سے سلسلہ شرف کیوں کیتا حسن عمل اے حسن عمل ہے اللہ یاد سب نو نصیب فرمائے محبت مودت ولایت مولا علی علیہ السلام دی اور اس دے نال نال اللہ عمل صالح کرن دی سب نو توفیق عطا فرمائے اللہ عزت بڑی دتی ہے امت روایا بڑا ہے ایک نسل در نسل اسی نے بی بی سی آزادی اس تے ایک بندے احسان کیتا اللہ نے اس دے شکل و صورت دا فرشتہ پیدا کیتا او کیسے مسلمان ہیں جڑے دروازے جناب سید تے آئے کھڑے ہیں پاک بی بی دروازے تے آئے کھڑے اے دن جڑے گزر رہے ہیں بی بی پاک دے دکھاں دے دن نے بڑے دکھاں کر گئے رائیے جاؤ نا تو سوچو دن دن بی بی کتنی دکھی کتنی دکھی 75 یا 95 دن بابی تبا زندہ رہی ہے تے ہیک وی سوخ دا سانے سایا تڑپتی رہی ہے میں صرف ایک جملہ آخنا چونکہ اب آپ تشریف لے مولا سلامت رکھے قوم نو نصیب رہن بابے تو بعد دربار گئی ہے سر دے وال کالے اس جڑا سلوک ڈٹھا سر دے وال چٹے ہو گئے حوصلے والے بندے سلوک پڑھ لیندے میں نہیں پڑھ سکتا اتنا ہی پڑھ سکتا گئی آئی سر دیوال کالے جڑا سلوک ڈٹا ویدی گئی ہے سر دیوال چٹے ہو گئے گئی آئی تا 18 سال دی آئی ولی تے انج مرمد ہے یہ میں 70 سال دی بڑھڑی ہے تے سونی توڑی آئے نکل آئی اللہ بزرگ اندر چاند بلند فرمائے بی بی فیضہ ڈٹا او بنت پیغمبر فیضہ مارو نہیں ہنے دربار گیا میں سر دیوال کالے لازے چٹے کیوں ہو گئے جڑا جواب دیتا تو تہن دسنا ہے دعا دینی تے دعا لے لینی دل کرے ہے کرے دل کرے بات بی بی فیضہ کے پوچھے اللہ دے سر دے وال چٹے کیوں ہو بڑی رونی تہاڈی سینڈ تے رو کے اجے رنگ بدل گئے درباراں دے کیا کیا دیے رنگ بدل گئے درباراں دے حالات تھے تبدیل جڑا رنگ دربار داوے گئیاں میں نہ پائے گئی ہو دلیل نہیں بچدی چادر میری
نہ پوچھ فضا تفصیل ہے جیڑی ٹر نہیں سکدی وچ ویڑے دے کیویں ٹرسی لولو مدینہ ہلدا ہے قبر رسول لرزائے فضا نہ لا کے کھڑی ادیے نہیں بچدی چادر آخری جملہ حسین مسافر سامنے نڑے آئی سن آئی سر پانچ سال باویں پنجا سال نہیں آئی ہائی تا دھی ماوا دھیاں دا وکھرا ہی پیار ماں دا چہرہ ڈٹھاس چٹے وال ڈٹھے تو دا سونی ہائی کر لئی ماں دے انج کرے دامن لگ دے ماں حالت کیوں بدل گئی دینو جواب دیتا دے قوم قبر تائی ماتم کر دی راضی سر چمکیا دیے شبیر کوہی دا میں ویکھئی ادے ہون دربار وچالے جیڑا دربار دا ویکھیا ہے تیری چادر بجا نہ محال سر چمکیا دیے تہ رلنا ہے سونیا اللہ علیہ رحمت اللہ علی القوم الظالمین وصلی علی الذین ظلموا ایام قلب ینقلبون اللہ تقبل منا عذاب سارا مزہ مجھے لے دیا سارا ڈی مجھے ساری لے دیا تلے